جاتے جاتے ایک کلام ذہن میں آ رہا ہے, چونکہ مفتی صاحب تشریف فرما ہے, ایسا کبھی موقع نہیں ملا کہ حضرت کے سامنے پڑھوں. اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. آپ حضرات کی محبت ہے کہ آخر تک بیٹھے ہیں, تو ان کی موجودگی میں میں علماء دیوبند کی شان میں ایک کلام سنانے لگا. وہ کلام تو سن لو پہ تاسوم اون نالے ہو گیو, تاسوم اون نالے ہو گیو. یہ پشتو اور پنجابی مکس ہے, یعنی آپ بھی ان کی طرح ہو گئے جو کلام بعد میں سنتے پھر سبحان اللہ کہتے ہیں, یعنی پنجاب والے. جیسے پنجابی اور پشتو میں نے مکس کر کے بولی کلام, تاکہ وہ ہم سے آگے جائے, ہم بھی کسی بھی سے پٹھان تو ہر چیز میں آگے. الحمدللہ علماء دیوبند, یہ کلام میں نے ابھی پڑھنا شروع کیا ہے. اپنے اکابرین کی قربانیاں اور جس جس میدان میں علماء دیوبند ہیں مختصراً اس کو سامنے لایا گیا ہے. توجہ ان شاء اللہ, شاید ساتھیوں نے نیٹ پہ سنی ہو بات ساتھیوں نے, تو جہاں میں کہوں علماء دیوبند آپ بھی میرے ساتھ بولیں گے ان شاء اللہ. نعرہ اونچا تھا, جواب کم تھا. نعرہ پیٹرول پہ تھا اور جواب سی این جی پہ تھا, ایسا لگا. یہاں تو سی این جی بند ہی نہیں ہوتی بھائی, ماشاء اللہ اور جگہوں پہ بند ہوتی ہے. خیر, یہ جو علماء دیوبند ہیں الحمدللہ, یہ سارا قافلہ, یہ لشکر کس کا ہے؟ اور میں اتنا بتاتا چلوں کہ ہمارے اکابرین کی کتنی قربانیاں ہیں, کتنی قربانیاں ہیں, اگر اس کو شاعری کی صورت میں منظوم کر کے پیش کیا جائے تو پوری رات گزر جائے وہ قربانیاں ختم نہ ہوں. میں صرف اجمالی طور پر چند قربانیاں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. تو شاعر نے کہا بڑے پیارے انداز میں, نانو تیبی کا لشکر ہے. کس کا؟ اس کا, نانوتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ. نانو شکر
जिसने पूरी दुनिया को रंगीन कर दिया, और वो कौन सा सर? मेवा समझे जी, छह नंबर वाले हमारे Oh my.
想再见。